दानिएल की किताब। कहानी यरूशलेम पर बाबल के पहले हमले के बाद तरतीब दी गई है। उन्होंने शहर और उसकी हैकल को लूट लिया और इसराइलियों को असीर बनाकर साथ ले गए। उनमें दाऊद के शाही घराने के 4 आदमी थे। दानिएल, बाद में जिसका नाम बेल्तशस्सर रखा गया, और उसके 3 दोस्त, जिनको आप उनके बाबली नामों से जानते हैं, सदरक, मीसक और अब्दनजू। ये किताब अपने फातहीन के मुल्क में अपनी उम्मीद को बरकरार रखने के लिए उनकी जद्दोजहद का बयान पेश करती है। शुरू में किताब का नमूना बहुत आसान लगता है। बाब 1 ta 6 दानिएल और उसके दोस्तों की कहानियों पर मुश्तमिल है, जबकि बाब 7 ta 12 दानिएल की मुस्तकबिल की रोयाओं पर मुश्तमिल है। लेकिन इस 2 हिस्सों पर मुश्तमिल शक्ल को एक और डिज़ाइन की खुसूसियत ने और भी दिलचस्प बना दिया है। इसका आगाज़ इसराइल की इब्रानी ज़ुबान में होता है, लेकिन बाब 2 ta 7 आरामी में लिखे हुए हैं, जो कि कदीम सल्तनतों के दरमियान वसी पैमाने पर बोली जाने वाली इब्रानी से मिलती जुलती ज़ुबान थी। लेकिन फिर बाब 8 ta 12 ये वापस इब्रानी में चली जाती है। ये डिज़ाइन दिखाता है किस तरह बाब 2 ta 7 तक एक मरबूत हिस्सा है। लेकिन ये बाब के अब्वाब को समझने के लिए बाब 2 ta 7 की अहमियत पर भी रोशनी डालता है। आइए गौर करें। बाब 1 किताब के पहले निस्फ बुनियादी तनाव को मुतारिफ कराता है। दानिएल और उसके दोस्त वाकई अक्लमंद और लायक हैं और उन्हें बाबल के शाही महल में खिदमत के लिए भर्ती किया जाता है, लेकिन उन पर दबाव डाला जाता है कि वो बाबलियों की तरह ज़िंदगी गुजारने और खाने पीने के ज़रिए से अपनी यहूदी शनाख्त को तर्क कर दें और तौरात में पाए जाने वाले यहूदी खानों के कवानीन की खिलाफ वर्जी करें। लिहाजा वो इनकार करते हैं और तौरात से वफादारी का चुनाव करते हैं, और ये बात उन्हें ख़तरे में डाल देती है। लेकिन खुदा उन्हें रिहाई बख्शता और बाबल के बादशाह के जरिए उनको सरफराज करता है। इसके बाद आरामी हिस्सा शुरू होता है, जो आप देखेंगे कि उसका डिज़ाइन खूबसूरत और मुतवाज़न है। पहले बाबल का बादशाह एक ख्वाब देखता है जिसकी ताबीर सिर्फ दानिएल कर सकता है। ये 4 किस्म की धातों से बनी एक बड़ी मूरत के मुतालिक है, और ये सल्तनतों के सिलसिले की अलामत है, और बाबल उसका सर है। फिर एक बड़ा पत्थर उड़ता हुआ आता है और मूरत को बिखेर देता है, और वो पत्थर एक बहुत बड़ा पहाड़ बन जाता है। अब ये ख्वाब किताब के बहुत सारे अलामती ख्वाबों में से पहला है, और ये उन सब की बुनियादी कहानी का तारुफ कराता है। दानिएल कहता है कि ये मूरत बाबल के बाद आने वाली सल्तनतों के सिलसिले को पेश करती है, और वो सब दुनिया को जुल्म व तशद्दुद से भर देंगे। लेकिन एक दिन खुदा की बादशाही आएगी और इस दुनिया के मगरूर बादशाहों का मुकाबला करेगी और उनको आजिज़ करेगी, और दुनिया को खुदा की बादशाही और हुक्मरानी के शिफा बख्श इंसाफ से भर देगी। इसके बाद बाब 3 दानिएल के 3 दोस्तों की मशहूर कहानी बयान करता है, जो बड़े से बुत की मूरत को सजदा करने से इनकार करते हैं, जो कि बाब 2 वाली मूरत की तरह बादशाह और उसकी शाही ताकत की नुमाइंदगी करती है। और इस तरह दोस्तों को सज़ा दी जाती है, उनको आग की भट्टी में फेंका जाता है, लेकिन खुदा उनको मौत से बचाता है और बादशाह उनको सरफराज करता है, जो कि अब इस बात को तस्लीम करता है कि उन्हीं का खुदा सच्चा है। इसके बाद बाबल के 2 बादशाहों की 2 कहानियों का जोड़ा आता है, बाप नबूकदनज़र और उसका बेटा बेल्शज़र। वो दोनों अपनी शाही ताकत की वजह से घमंड से भरे हैं, और इसलिए बाप 2 की तरह खुदा उन दोनों को ख्वाबों और फिर रोयाओं के ज़रिए ख़बरदार करता है, और बाप 2 की तरह उसकी ताबीर भी दानिएल ही कर सकता है। वो कहता है कि दोनों बादशाहों को चाहिए कि अपने आप को खुदा के सामने आजिज़ करें, लेकिन दोनों बादशाह तकब्बुर में मज़ाहमत करते हैं। लिहाजा नबूकदनज़र पागलपन का शिकार हो जाता है। वो खेत में हैवान जैसा बन जाता है, लेकिन फिर वो खुद को खुदा के सामने फिरौतन बनाता है और उसकी इंसानियत उसको वापस मिल जाती है। वो बतौर बादशाह बहाल हो जाता है। ये उसके बेटे बेल्शज़र के बरक्स है, जो अपने आप को खुदा के सामने फिरौतन नहीं करता और अगली ही रात कत्ल हो जाता है। अब ये दोनों कहानियाँ अपनी तस्वीर पैदाइश 1 और 2 बाब से हासिल करती हैं, जहाँ इंसानों को खुदा की शाही शबीह के तौर पर दिखाया गया है। उसने उन्हें खुदा की तरफ से, जो दुनिया का हकीकी बादशाह है, मैदान के हैवानों और हवा के परिंदों पर हुकूमत करने का इख्तियार बख्शा है। लेकिन इंसानी सल्तनतें ये भूल जाती हैं और बगावत करती हैं और अपने आप को खुदा बनाती हैं, तो वो इंसान से कम तर बन जाती हैं, खूनखार जानवरों की तरह, जिनको खुदा के इंसाफ का सामना करना पड़ेगा, जो हमें बाब 3 के साथ जुड़े हुए बाब 6 पर लाता है। इस बार दानिएल को सज़ा दी जाती है क्योंकि वो बादशाह को बतौर देवता सजदा करने से इनकार कर देता है, और इस तरह
اس کو اس کے دوستوں کی طرح سزائے موت سنائی جاتی ہے اور اس کو شیروں کی ماند میں ڈالا جاتا ہے، لیکن خدا اسے درندوں سے بچاتا ہے اور اس کے دوستوں کی طرح بادشاہ دانیل کو سربلند کرتا ہے اور اس کے خدا کی تعریف کرتا ہے، جو ہمیں باب 7 میں لے آتا ہے۔ یہ باب 2 اور کتاب کے مرکز کا جوڑا ہے جہاں اس کے تمام موضوعات اکٹھے ہوتے ہیں۔ یہ ایک اور خواب ہے، لیکن اس بار یہ دانیل کا خواب ہے۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ دانیل بھی خواب کو اس وقت تک نہیں سمجھ پاتا جب تک ایک فرشتہ نما پیامبر اس کی وضاحت نہیں کرتا۔ وہ 4 جانداروں کو دیکھتا ہے، ایک شیر جیسا ہے، پھر ایک ریچھ جیسا، پھر ایک پروں والے تیندوے جیسا ہے، اور وہ سب مغرور سلطنتوں کی علامتیں ہیں۔ اور سب سے آخر میں بہت بڑا حیوان ہے جو سچ مچ ایک شریر سلطنت کے طور پر پہچانا جاتا ہے، اور اس کے بہت سے سینگ ہیں جو پرانے عہد نامے میں بادشاہوں کے لیے ایک عام علامت ہیں۔ اور وہاں ایک خاص سینگ بھی ہے جو ایک گھمنڈی بادشاہ کی علامت ہے، جو کہ اپنے آپ کو خدا سے اونچا کرتا ہے اور خدا کے لوگوں کو ستاتا ہے۔ ابھی ایک ذات جسے آدم زاد کہا گیا ہے اس کی نمائندگی کرتی ہے، جو کہ عہد کے لوگوں کی تصویر ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ داؤد کی نسل سے آنے والے ان کے بادشاہ کی بھی علامت ہے۔ لیکن اچانک خدا جو قدیم الایام کہلاتا ہے آ کر اپنا تخت لگاتا ہے، وہ سب سے بڑے حیوان کو تباہ کرتا ہے اور ابن آدم کو بادلوں پر سر بلند کرتا ہے، جہاں وہ آ کر خدا کی داہنی طرف بیٹھ جاتا ہے اور قوموں پر خدا کی حکمرانی میں شریک ہوتا ہے۔ اب ہم پیچھے نظر کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ پہلے نصف میں یہ تمام کہانیاں کس طرح ایک ساتھ بیٹھی ہیں۔ ایذا رسانی کے باوجود وفاداری کی 3 کہانیوں کا مطلب قوموں میں خدا کے لوگوں کو امید دینا ہے، لیکن وہ دکھ اٹھاتے ہیں کیونکہ انسانی بادشاہیوں نے خدا کے خلاف بغاوت کی اور حیوان بن گئے ہیں، اور اس طرح یہ رویائیں صبر کی حوصلہ افزائی کرتی ہیں کہ خدا کے لوگوں کو انتظار کرنا ہے کہ وہ اپنی بادشاہی لائے اور دنیا پر حکومت کرے اور اپنے دکھ اٹھانے والے لوگوں کو آرام بخشے۔ لیکن یہ سوال اٹھاتا ہے کہ خدا کب یہ کرے گا، اور ان آخری 3 رویاؤں سے یہی کچھ اخذ ہوتا ہے۔ باب 8 میں دانیل باب 7 کے 2 آخری حیوانوں کے متعلق ایک اور رویا دیکھتا ہے، لیکن اس بار ان کی علامت ایک مینڈھا ہے، جو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ مادی اور فارسی سلطنتوں کی تصویر ہے، اور اگلی علامت ایک بکرا ہے جو قدیم یونان کی تصویر ہے، اور بکرے کے بہت سے سینگ نکلتے ہیں، جن میں سے ایک 7 باب سے شریر بادشاہ کی علامت ہے، اور ہمیں اس کے متعلق مزید بتایا جاتا ہے کہ وہ یروشلم پر حملہ کرے گا اور اپنے آپ کو خدا سے اونچا کرے گا اور بتوں کے ساتھ ہیکل کو ناپاک کرے گا، تاہم آخر میں وہ خدا کے ہاتھوں تباہ ہوگا، جو کہ اپنے لوگوں اور اپنی بادشاہی کو سربلند کرے گا۔ اب باب 9 تک دانیل بہت پریشان ہے، خاص طور پر اس کے متعلق کہ یہ سب کب ہوگا، اور اس طرح وہ یرمیہ نبی کے تومار سے رجوع کرتا ہے، جہاں خدا نے فرمایا تھا کہ اسرائیل کی جلا وطنی صرف 70 سال رہے گی۔ دانیل کے حساب سے 70 سال تقریباً ختم ہو چکے ہیں، اور اس لیے وہ خداوند سے درخواست کرتا ہے کہ وہ اپنے وعدوں کو جلد پورا کرے، لیکن ایک فرشتہ آ کر اسے بتاتا ہے کہ اسرائیل کا گناہ اور بغاوت ابھی جاری ہے، اور اس لیے ان کی جلا وطنی اور ایذا رسانی کا وقت یرمیہ کی رویا سے 7 گنا زیادہ دیر تک چلے گا۔ دانیل اس سے سخت پریشان ہے، اور پھر وہ ایک آخری رویا دیکھتا ہے۔ ہمیں انہی بادشاہتوں کا ایک سلسلہ دکھایا گیا ہے، فارس، پھر یونان اور سکندر اعظم، بعد ازاں چھوٹے بادشاہ۔ یہ اس آخری شمال کے بادشاہ کی طرف لے جا رہا ہے جو یروشلم پر حملہ کرے گا، ہیکل میں اپنے بت لگائے گا اور اپنے آپ کو خدا سے اونچا بنائے گا، لیکن پھر اچانک یہ بادشاہ برباد ہو جاتا ہے۔ اب اس بارے میں ایک طویل بحث ہوتی چلی آ رہی ہے کہ ان رویاؤں سے کیا مراد ہے۔ بہت سے لوگ اس کا 160 قبل از مسیح میں اسوری بادشاہ انیتوخس کے کارناموں سے واضح تعلق دیکھتے ہیں۔ اس نے یروشلم میں بہت سے وفادار یہودیوں کو مار ڈالا اور ہیکل میں بت نصب کر دیے۔ بعض کا خیال ہے کہ یہ یسوع کی موت میں رومیوں کے کردار اور 70 عیسوی میں یروشلم اور ہیکل کی تباہی کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور پھر بھی بعض کا خیال ہے کہ یہ مستقبل کے واقعات میں پورا ہوگا جو کہ یسوع کی آمد ثانی کے وقت وقوع پذیر ہوں گے۔ مسئلہ یہ ہے کہ علامتیں اور اعداد و شمار ان میں سے کسی بھی نظریے سے بالکل مماثل نہیں ہیں، لیکن اس سے یہ امکان پیدا ہو جاتا ہے کہ ایک لحاظ سے وہ سب ٹھیک ہیں۔ دانیل کی کتاب مستقبل
مستقبل میں خدا کے لوگوں کی تمام نسلوں کو امید دینے کے لیے مرتب کی گئی ہے۔ اس نے انیتوخس کے دور سلطنت میں ایسا کیا تھا اور تب سے یہ کرتی چلی آ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یسوع نے ان ظالم رہنماؤں کو بیان کرنے کے لیے جن کا اس نے یروشلم میں مقابلہ کیا تھا، دانیل کی تصویروں کو استعمال کیا۔ اس لیے یوحنا عارف، جس نے مکاشفہ کو قلمبند کیا، اس نے دانیل کی رویاؤں کو لے کر اپنے زمانے کے روم پر اور مستقبل کی تمام ظالم سلطنتوں پر اس کا اطلاق کیا، اور اس طرح دانیل کا نقطہ یہ ہے کہ قارئین کی تمام نسلیں یہاں ایک نمونہ اور ایک وعدہ تلاش کر سکتی ہیں۔ یہ ایک نمونہ ہے کہ جب انسان اور بادشاہتیں پرتشدد بن جاتی ہیں، جب وہ اپنی طاقت کے گن گاتے ہیں، جب وہ اچھے اور برے کی تعریف کو بدل دیتے ہیں اور خدا کو اپنا بادشاہ تسلیم نہیں کرتے، تو وہ حیوان بن جاتے ہیں۔ لیکن دانیل ایک وعدہ بھی کرتا ہے کہ ایک دن خدا حیوان کا مقابلہ کرے گا۔ وہ تمام قوموں پر اپنی بادشاہی لانے کے وسیلے اپنی دنیا اور اپنے لوگوں کو بچائے گا، اور اس طرح یہ کتاب ہر نسل کو امید کا پیغام دیتی ہے جسے وفاداری کی تحریک کو اجاگر کرنا چاہیے، اور دانیل کی کتاب اسی سب کے متعلق ہے۔